of ism. इंशाल्लाह the fourth property i'rab हम उसको last में हमने रखा है. तो now capacity of noun को देखेंगे मारिफा और नकीरा. तो ism जो होता है noun, all of you know कि there are three parts of speech in Arabic. ismun, fi'lun and harfun. Okay, so ism has four properties: i'rab, jins, adad and usat. तो हमने जिन्स को पढ़ा, आदत को पढ़ा. टुडे वी आर गोइंग टू रीड द डेफिनेटनेस और द उसत और द कैपेसिटी ऑफ द नाउन. तो ये कैपेसिटी ऑफ द नाउन इज डिवाइडेड इनटू two types. One is the ma'arifa, definite, and another one is the nakira. पहले हम मारिफा को पढ़ेंगे, उसके बाद हम नकीरा को जाएंगे, क्योंकि मारिफा नाउन, नकीरा नाउन मैं उम्मीद करती हूँ कि आप में से कई सारे स्टूडेंट्स जानते हैं. तो इनडेफिनेट नकीरा जो होता है, ये मैंने पहले भी एक ओवरऑल व्यू देने के वक्त पे ये हमने कराया था. नकीरा मतलब इनडेफिनेट. इनडेफिनेट वो होता है व्हेन वी डू जनरल टॉक, जब हम सबों के लिए जो आम से बात करते हैं, एक जनरल से बात करते हैं, तो वो नकीरा होगी. ओके, डेफिनेट या मारिफा क्या होगा? जब हम बातचीत करते हैं किसी स्पेसिफिक नाउन के लिए, तो वो कहलाता है डेफिनेट और मारिफा. जब हम किसी को खास करके बात करेंगे तो वो मारिफा कहलाएगा. इस पिक्चर को याद करें कि हम इस पिक्चर में जितने लोग हैं, एक आम से आम लोगों की बात करें. कोई भी डेफिनेट पर्टिकुलर हमने एक इंसान को लेकर हम बात नहीं कर रहे हैं, एक आम एक जनरल टॉक बात कर रहे हैं सबों के बारे में. डेफिनेट की तरफ आएंगे तो किसी पर्टिकुलर इंसान के बारे में हम बात करेंगे या कहेंगे या बोलेंगे या उसके बारे में बात करेंगे, तो वो कहलाएगा मारिफा. दैट इज द डेफिनेटनेस ऑफ द नाउन. तो जिस नाउन के बारे में हम टॉक कर रहे हैं, तो द टॉक फॉर द स्पेसिफिक नाउन, तो देन इट विल बिकम द डेफिनेट. ओके, तो इतने से बात हो गई. अब नाउ अब डेफिनेट मारिफा को लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे. Definite nouns, there are 7 types of definite noun or ma'rifa nouns in Arabic language. कितने nouns होते हैं? कितने nouns हैं? 7. 7 types. 7 types of 7 ma'rifa name होते. Number 1 is the proper nouns. Number 1 ismul alam. उसके बाद number 2 mu'arrif billam, या definite by al. If you add al to a noun, तो then that noun becomes definite. उसको कहते हैं मुआर्रिफ बिल्लाम, definite by al. मुआर्रिफ मारिफा, मारिफा से मुआर्रफ. बिल्लाम with al, बिल्लाम मतलब with al, definite by al. The third noun is pronouns, दोमायर. ओके, प्रोनाउंस को हम क्या कहते हैं? दोमीर सिंगुलर, दोमायर इज प्रोनाउंस प्लूरल. The fourth one is the relative nouns. Ismul mausul. Ismul mausul, all types of ismul mausul, they are ma'arifa. All the pronouns, they are ma'arifa. Ismul alam, they are ma'arifa. ये तो डेफिनेट बाय अल जो होता है, ये तो आप सभी जानते हैं. इस एक चीज को आप सभी अच्छी तरीके से जानते हैं. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जानते हैं. डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस आते हैं, या डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन आर नाउन्स. इस्मुल इशारा, all the ismul ishara lil qarib lil ba'id, they come under the category of ma'arifa. उसके बाद आता है 6th नंबर पर ओकेटिव. ओकेटिव नाउन यानी कि मुनादा, हर्फ निदा व मुनादा. मुनादा क्या होता है? ओ करके हम जब बोलते हैं ओ अल्लाह, उर्दू में ए अल्लाह, ए मोहम्मद, ओ मोहम्मद. इन इंग्लिश में ओ लगाते हैं, इसमें उर्दू में ए वगैरह वगैरह लगाते हैं. तो the seventh noun is मुदाफ इलल मारिफा, related to definite. ऐसा मुदाफ, आप मुदाफ इलैह भी पढ़े हैं, तो ऐसा मुदाफ जो मारिफा को रिलेट करता है. तो मुदाफ इलल मारिफा, related to definite. तो आज हम कौन सा पढ़ने जा रहे हैं? तो ये 7 nouns को one by one we have to study.
Now today we are going to learn. मैं आज 3 बताऊंगी, तो अगली क्लास में सेकेंड पार्ट ऑफ दिस वसत के लेसन में सेकेंड पार्ट में बकिया अस्मा को हम पढ़ेंगे. मुअर्रफ बिल्लाम, बिल्लाम with al. मुअर्रफ यानी कि मारिफा with al, definite with al. Al is the. Nouns defined with definite article al. Nouns, चंद nouns डिफाइन करते हैं, अपने आप को स्पेसिफिक करते हैं with definite article al. By default, all the nouns are nakira. Okay, and they are ma'arifa, and they are marfu. Ma'arifa नहीं, marfu रख ले आप. Marfu होते हैं. They are raised, they are elevated by dhamma or dhammata by default. Okay, उसको हम definite करते हैं, definiteness देते हैं by adding al. If you want to talk a definite noun, तो then we have to add al. Al हमको add करना पड़ता है. Okay, तो किसी भी नकिरा इस्म के शुरू में अल लगाने से वह इस्म क्या बन जाता है? मारिफा बन जाता है. किसी भी नकिरा इस्म के शुरू में अल लगाने से वह इस्म मारिफा बन जाता है. Add al with any indefinite nakira noun, it will convert into definite यानी कि मारिफा noun. Okay, जैसे किताब. See here, किसी भी नकिरा इस्म, किताबुन इज नकिरा इस्म विद तनवीन, इसको क्या लगाने से हम डेफिनेट बना सकते हैं? अल लगाने से. इफ वी ऐड अल तो क्या बन जाता है ये? अल किताबु. अल किताबु ये क्या बन गया? अल प्लस किताबुन इज इक्वल टू अल किताबु. सब चीजों को फॉर्मूले टाइप में याद रखें तो इट विल बिकम वेरी इजी टू ऑल ऑफ यू. It will become very easy to understand and to remember all these things. Al plus kitabun is equal to al kitabu. यहाँ पे difference क्या देख रहे हैं आप? If you add al to a nakira noun, so it will convert into a definite noun. The definite article al and tanween cannot exist. यहाँ पे देखिए किताबुन है, यहाँ अल किताबु है. अल आ जाने से तनवीन चली जाती है. So the definite article al and tanween they cannot coexist. एक साथ नहीं आते. अल और तनवीन का झगड़ा हो जाता है. अगर वो आए तो वो नहीं आएगा, तनवीन नहीं आएगी. अगर तनवीन आएगी तो अल नहीं आएगी. ओके, दोनों एक साथ नहीं आ सकते. अल किताबुन नहीं हो सकता, अल कलमुन नहीं हो सकता, गलत होता है वो. अल कलम, अल किताब, अल मकतब, कोई भी आप ले लीजिए. तो किसी भी लफ्ज पर अल और तनवीन दोनों इकट्ठे एक साथ नहीं आ सकते. That is our main rule. मुअर्रिफ बिल्लाम, the al nouns definite article definite ये क्या है? indefinite noun को definite बनाने के लिए al ऐड करना पड़ता है. ओके, अनदर तरीके से मैं समझा रही हूँ. एटलीस्ट इन पिक्चर्स को देखकर अपने आंखों में इनको समाकर अपने दिलो दिमाग में बिठाइए, और इसको जब आप रिमेम्बर करते हैं तो फौरन रिकॉल करिए. तो ये पिक्चर में आप देख रहे हैं, तो ये कौन है? ये एक मुस्लिम है. ये अब इसको कैसे आप कहते हैं? एक मुस्लिम लड़का है, एक मुस्लिम है. अ मुस्लिम, एक मुसलमान. अब इसको एक मुसलमान अ मुस्लिम को डेफिनेट बनाने के लिए हमको क्या लगाना पड़ता है? तनवीन लगानी पड़ती है भाई. एक मुसलमान, एक मुसलमान, एक मुसलमान, एक. अ इज एक. मुस्लिम तनवीन हम लगाते. तनवीन का मीनिंग एक, उर्दू में एक, चंद, कोई भी, बाज, इतने अल्फाज लगाकर आप तर्जुमा या ट्रांसलेट कर सकते हैं. मुस्लिम नहीं कह सकते, कोई मुस्लिम.
ایک مسلم اور ایک مسلمان. A Muslim, any Muslim, انگلش میں ایسے بھی لگا سکتے ہیں any Muslim, یعنی کہ any کوئی بھی ایک. اب اسی مسلمون کو a مسلم کو دا مسلم بنانے کے لیے دا مسلم ایک خاص مسلمان دی آ جاتا ہے تو ڈیفینیٹنس آ جاتی ہے with the word خاص. اب اس کو کیسے لکھنا ہے؟ ہم مسلمون کو ہم کو ڈیفینیٹ بنانا ہے تو what we have to add nouns defined with definite article al. المسلم ال آیا تو دمتان چلی گئی، صرف ایک دمہ رہ گیا. کیا ہوا یہاں پہ؟ دمتان تھا، دمتان چلی گئی اور کیا رہ گیا؟ ال آنے کی وجہ سے only one دمہ رہ گئے. اوکے، تو دماغ میں بٹھا لی یہ بات کہ ڈیفینیٹ آرٹیکل بنانے کے لیے ہم کو ال لگانا پڑے گا اور تنوین میں سے ایک دمہ چلا جائے گا اور صرف ایک دمہ یا ایک فتحہ یا ایک کسرہ رہ جائے گا. المسلمن المسلمی، مسلمن مسلمن مسلمین، ایسے ہی المسلم المسلمہ المسلمی، تنوین کوئی بھی ہو وہ ایک رہ جاتی ہے ال آنے سے. اوکے، تو میں تو یہ خوبصورت سے خوبصورت بنا کر آپ لوگوں کے سامنے ڈالنا چاہ رہی ہوں تاکہ آپ کبھی کبھی اگر آپ کو نیند میں سے گہری نیند میں سے بھی اٹھا کر پوچھا جائے تو آپ کو فوراً یہی کہنا ہے، یہی بتانا ہے، یہی صحیح جواب دینا ہے. تو now coming to the examples معرف باللام with ال رسول تنوین سے یہ تنوین ہے رسول. رسول کیا بن جائے گا معرف باللام لگانے سے؟ کیا بن جائے گا؟ الرسول پڑھتے ہیں ہم الرسول. الرسول. اسے ہی مسجد اس کو ڈیفینیٹ بنائیں گے تو کیا بن جائے گا؟ المسجد. اوکے، صالحۃ میں تائے مربوطہ میں نے ڈالا ہے یہاں پہ تائے مربوطہ صالحۃ. اگر اس کو مجھے ڈیفینیٹ بنانا ہے تو what I have to add, how it changes. اوکے، تائے مربوطہ تو ایسے ہی رہتے ہیں. تن چینجز کس کا اتنا ڈسٹربنس آ رہا ہے؟ پلیز قوم. قوم کیا ہے؟ یہ ڈیفینیٹ ہے یا انڈیفینیٹ ہے؟ یہ تو اس کو ڈیفینیٹ بنا، اب اس کو ڈیفینیٹ ارنا یہ بنانا ہے، معرفہ بنانا ہے تو کیا کرنا ہے مجھے؟ القوم. تو قوم مسجد صالحۃ with تائے مربوطہ ایسے جو بھی آتے ہیں with the تنوین تو it is indefinite یا نکرتن ہوتے ہیں. یہ ال کے ساتھ سنگل دمہ یا سنگل حرکہ رہتی ہے ال کے ساتھ تو that is definite معرفتن ہوتا ہے. اوکے، سو with تنوین معرف باللام with تنوین جو ہوتا ہے ایکچولیٹی میں ناؤن سب ایسے ہی ہوتے ہیں. اگر ہم کو ڈیفینیٹ بنانا ہے معرف باللام کے ساتھ دی کا میننگ دینا ہے، انگلش میں ڈیفینیٹنس دینا ہے یا اسپیسیفک بات کرنی ہے تو کیا کرنا ہے؟ وتھ ال اینڈ نو تنوین آتی ہے. معرفہ میں ال آتا ہے وتھ نو تنوین، ڈیفینیٹنس میں نکرہ ہوتا ہے وتھ تنوین. اوکے، تو یہ آپ پڑھیں، آپ یہ پورا چارٹ دیکھیں. آپ صدق صاد دال قاف is the root letter تو مرفوع منصوب مجرور اتنا تو آپ سبھی جانتے ہیں. مرفوع is the ضمتین، منصوب is the فتحتین، مجرور is the کسرتین. مفرد کی طرف آئیں گے صادق تو آپ یہ چارٹ بنانا ہے، چارٹ کو اچھے سے یاد کر لینا ہے. صادق صادقا صادقن. مثنیٰ میں کیا آتا ہے؟ کیا لگانا پڑتا ہے ہم کو نون کے ساتھ؟
मुसन्ना बनाने के लिए सादिकुन को मुझे मुसन्ना बनाना है तो क्या लगाना है मुझे? आनी आनी। सादिकानी इन मरफू कंडीशन, इन मरफू हालत में उसको आनी लगाते हैं। मंसूब की हालत में क्या लगाना पड़ता है हमको? आईनी लगाना पड़ता है, सादिक़ैनी। और मजरूर में भी सादिक़ैनी। ओके, जमुअन में क्या लगाना पड़ता है हमको? जमा बनाने के लिए क्या लगाना पड़ता है? ऊना लगाना। सादिक़ून, सादिक़ीन, ये ईना लगाना पड़ता है, ऊना और ईना लगाना पड़ता है जमा बनाने के लिए। सादिक़ीना मंसूब और मजरूर के लिए भी सादिक़ीन। तो ये दमाग मरफू मंसूब मजरूर में सिंगुलर ड्यूअल एंड प्लूरल में कैसे आना चाहिए, दमाग फिट एंड फाइन अपने दिमागों में बिठा लेना चाहिए। तो नाम दिस इज मुज़क्कर, सादिकुन इज मुज़क्कर and this is nakira. Sadiqun, sadiqani, sadiquna is nakira. Okay, sadiqaini ये क्या है? नकीरा है, नकीरा है, मैस्कुलाइन है। ओके, अब हम आते हैं हम फिर अगेन रफुन नस्बुन जर्रुन मरफू मंसूब मजरूर में अब मैं ये डाल रही हूँ मुस्लिमतुन विद ताई मरबूता। अल आता है अल मुस्लिमतु, अल मुस्लिमता, अल मुस्लिमती, मजरूर में मुस्लिमती, मंसूब में मुस्लिमता। ये दिस इज सिंगुलर मुफरदुन या वाहिद। मुसन्ना में क्या लगाना पड़ता है मुझे मुसन्ना बनाने के लिए? तानी फॉर द आनी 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 तो मुस्लिमता, मुस्लिमतू था, मुस्लिमतानी, आनी लगाना पड़ रहा है, ता को नहीं छोड़ना है। ताय मरबूता का ता इट ओपन्स अप। ओके, ये जो गोल ता थी वो खुल जाती है, ता ऐसी बन जाती है, तानी। मुस्लिमतैनी, मुस्लिमतैनी इन मजरूर इन मंसूब कंडीशन। जमुअन में क्या होता है? मुअन्नस जमा बनाने के लिए हमको क्या ऐड करना पड़ता है? आतुन, आतिन और आतिन। अब अल आतुन को मुस्लिमातुन था, मुझे इसको डेफिनेट बनाना है तो क्या मुझे लगाना पड़ता है? अल लगाना पड़ता है। जब अल आता है तो क्या होता है? तो अल मुस्लिमातु इन रफुन कंडीशन, अल मुस्लिमाती इन नस्बुन कंडीशन, अल मुस्लिमाती इन जर्रुन कंडीशन। तो इट इज डेफिनेट फेमिनाइन नाउन, मारिफा मुअन्नस इस्म। ओके, तो ये सारे चार्ट्स आपको लगा लेना चाहिए। तो लाम तारीफ अल, व्हाट इज दिस अल? मुअर्रफ बिल्लाम विद अल जो हम कहते हैं, व्हाट इज दिस अल? आर्टिकल डेफिनेट आर्टिकल अल, दिस अल लाम तारीफ। अब यहाँ मैं आ रही हूँ डेफिनेट आर्टिकल अल, इस अल में के लाम को क्या कहते हैं? लाम तारीफ। तो लाम तारीफ इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, लामुल कमरी, लामुल शम्सी, या लामुल कमरिया, लामुल शम्सिया। लाम अल जो होता है डेफिनेट आर्टिकल अल, तो अल में से लाम कहलाता है लाम तारीफ। This lam tarif is divided into two categories or two parts, lamul qamari, lamul shamsi. अब ये lamul qamari यानी कि moon letters and sun letter, lam of moon या moon lam और the sun lam, ये आपने पढ़ा हुआ है या नहीं तजवीद में? तो जिस अल के बाद, इस अल के बाद वाले हरूफ पर शद्दा ना हो तो वो लाम पढ़ा जाता है। जिस लाम पर यानी कि अल के बाद आने वाला जो भी लेटर है अगर उसके ऊपर शद्दा ना आए तो वो लाम पढ़ा जाता है। शद्दा आ जाए तो क्या होता है?
it becomes حروف الشمسی. جس ال کے بعد والے حروف پر شدہ ہو تو وہ لام پڑھا نہیں جاتا. شدہ نہ ہو تو لام پڑھا جاتا ہے, شدہ ہو تو وہ لام پڑھا نہیں جاتا. دونوں اس طریقے کے ہوتے. سمجھ میں آیا؟ کسی کو کچھ ڈاؤٹ ہے تو مجھ سے پوچھ سکتے. لام القمری جیسے کہ ال آیا ہے تو قمری کے اوپر قاف the first letter of the noun کے اوپر شدہ نہیں ہے تو لام کو پڑھا جائے گا. القمرو. اوکے. الحمد. المؤمنو. اوکے. اب یہاں پہ دیکھیں گے ایگزامپل. جس لام تو لکھا ہوا ہوتا ہے مگر اسم کے پہلے حرف پر the first letter of the noun will take شدہ. لام تو لکھا ہوتا ہے, لام is written. This is al lam shamsi, but the first letter of the noun will carry shad. Lam mudghama with the first letter of the noun. As-sabru. تو کیا پڑھتے ہیں؟ الشمسو. القمرو. ال. القمرو. الشمسو. لام الشمسیہ. لام القمریہ. اب یہیں تو نہیں, یہاں پہ ہے الحمد. الرحمن. الحم لکھا تو ہے مگر لام کو نہیں پڑھے. الرحمن نہیں. الرسول. الرحمن. را, شین, صاد, they are the letters of shams. Ha, qaf, mim, they are the letters of qamar. They are the letters of moon. There are 28 alphabet. تو 14 alphabet they are لام الشمسیہ کے ہوتے ہیں. 14 حروف لام القمریہ کے ہوتے ہیں. equally divided ہیں. میں اتنے پوائنٹس پہ پوائنٹس یہ رولز پہ رولز دے رہی ہوں. آپ لکھیں تو الحمدللہ. ایک سمپل سا چارٹ آپ لوگوں کے سامنے ڈالا ہے تو دیکھیے. قلم یہ نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ نکرہ ہے قلم. اس کو معرفہ بنانا ہے القلم. اوکے. قلم. قلم. قلم کا مثنیٰ کیا ہے؟ آنی ایڈ کرنا پڑتا ہے. قلمانی. قلمان. اگر میں ال لگاؤں تو قلمانی از انڈیفینٹ. انڈیفینٹ ہے, یہ نکرہ ہے. اس قلمانی کو نکرہ بنانے کے لیے مجھے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے؟ ال ایڈ کرنا پڑتا ہے. القلمانی. آنی remains the same. صرف I have to add al to make it definite. قلم قلمانی. القلم القلمانی. اب اس کا جمع ہوتا ہے اقلام. اقلام. من آیا تنوین. So this is nakira. To make it definite what I have to add? ال. ال لگاتی ہوں تو کیا ہوتا ہے؟ تنوین چلی جاتی ہے. القلم ہو جاتا ہے. وہ یہ ہو گیا قلم. یہی سیم منصوب کو لیں گے, یہی اسم منصوب میں آتا ہے قلمن with an extra alif. قلمن. تو so this is nakira. To make it ma'rifa, I have to add al and I have to remove the fathatan. Al-qalama. So to make it dual in mansoob form, مجھے آنی نہیں لگانا ہے. منصوب کے لیے کیا ایڈ کرنا پڑتا ہے to make it dual? عینی. قلمینی. قلمینی is indefinite. This is nakira. To make it معرفہ, دیکھو جو ڈسٹربنس کریٹ کر رہے ہیں وہ مائکس میوٹ کریں. القلمینی. ال لگنے سے ڈیفینیٹ بن جاتا ہے. یہ انڈیفینیٹ چینجز ٹو ڈیفینیٹ. عینی ریمینز دا سیم. سو ال آنے سے کیا نکلتا ہے؟ اونلی تنوین کے اوپر وہ کام کرتا ہے, تنوین کو نکال دیتا ہے. آنی اینی میں نو تنوین از دیر, اس لیے اس کو ٹچ نہیں کرتا. صرف ٹو میک اٹ ڈیفینیٹ جسٹ یو ہیو ٹو ایڈ ال. اقلام. اقلامن ان منصوب state. اقلام ان مرفوع
in منصوب اقلامن. اب اس کو ڈیفینیٹ بنانے کے لیے I have to add الاقلام اقلامن الاقلام. تو یہ منصوب میں ہوگا. مجرور میں دیکھتے ہیں قلم اور مرفوع منصوب قلمن مجرور قلمن. اوکے قلمن اس کو یہ نکرہ ہے معرفہ بنانے کے لیے ال لگانا پڑتا ہے اور تنوین چلی جاتی ہے. القلمی سیم ہی قلمینی القلمینی اقلامن الاقلامی. اوکے کتابن اندر ایگزامپل کتابن کتابن کا بھی آپ نے پڑھا ہے. بابن کو لیں گے ہم. بابن الباب to make it definite babun changes to albaba. Babani to make it musanna babun ka musanna babani. Babani is nakira उसको मारिफा बनाने के लिए अल लगाना पड़ता है albabani. babun is the singular वाहिद और मुफरदुन उसकी जमा अबवाबुन जमा मुकस्सर. See here अक़लामुन क़लमुन अक़लामुन जमा मुकस्सर किताबुन कुतुबुन जमा मुकस्सर. ऐसे ही बाबुन अबवाबुन जमा मुकस्सर मुकस्सर और तकसीर. अब अबवाबुन इज द ये है नकीरा है. टू मेक इट मारिफा अल लगाना पड़ता है और तनवीन को निकाल देना पड़ता है. अल अबवाबु just like this. बाबन इन मंसूब फारम बाबन डेफिनेट बनाने के लिए अल बाबा. मुसन्ना बनाने के लिए ऐनी लगाना पड़ता है इन मंसूब फॉर्म बाबैनी. ये तो है नकीरा उसको मारिफा बनाना है. मारिफा बनाने के लिए अल लगाना पड़ता है. किसी भी नाउन को मारिफा बनाने के लिए यू हैव टू ऐड अल. अगर तनवीन है तो तनवीन निकाल देना है. हाँ तनवीन नहीं है तो तनवीन निकालने की जरूरत नहीं. सिंगल हरका है तो निकालने की जरूरत नहीं है. अल बाबैनी प्लूरल में देखें जमा मुकस्सर बाबन अबवाबन. अबवाबन तनवीन की वजह से नकीरा है. डेफिनेट बनाना है तो अल अबवाबा. इन मजरूर फॉर्म बाबिन अल बाबी बाबैनी अल बाबैनी अबवाबिन अल अबवाबी. ओके काफिरुन नकीरा अल काफिरु मारिफा काफिरानी मुसन्ना नकीरा मुसन्ना अल काफिरानी अल लगने से मारिफा मुसन्ना. कुफ्फारुन काफिरुन की जमा जमा मुकस्सर को लिया है. यहाँ पे सब मैंने जमा मुकस्सर को लिया है. कुफ्फारुन अल कुफ्फारु कुफ्फारन अल कुफ्फारा कुफ्फारिन अल कुफ्फारी. री आती है कुफ्फारिन रिन आती है तो अल कुफ्फारी. काफिरैनी का अल काफिरैनी डुएल. काफिरैनी it is nakira. अल काफिरैनी is मारिफा. काफिरैनी नकीरा अल काफिरैनी मारिफा. ओके क्लियर हुआ सबों को ना. उसके बाद आते हैं हम तो अल लगाने से तनवीन चले जाते. दैट इज द मेन रूल. किसी इस्म को प्रॉपर बनाने के लिए किसी इस्म को डेफिनेट बनाने के लिए मारिफा बनाने के लिए अल लगाना पड़ता है. अल लगाएंगे तो तनवीन चली जाती है और सिंगल हरका रह जाती है. Now coming towards the proper names. Proper names को कहते हैं इस्मुल आलम. इस्मुल आलम आलम proper names. Al alam is the name. Proper name for khas naam.
آپ سبھی ان کو پوچھتے ہیں آپ کا خاص نام کیا ہے، پوچھتے ہی ہم. پیٹ نیم کیا ہے، خاص نام کیا ہے، پوچھتے ہیں ہم اردو میں بھی. تو خاص نام ہوتا ہے شخص کا نام، کوئی بھی شخص کا نام. چیزوں کے نام خاص نہیں ہوتے. اوکے، the names of the things they are not proper. شخص کے نام، پرسن کا نام یہ خاص ہوتا ہے. ایگزامپل، اوکے، ایگزامپل نوح is a proper noun. موسیٰ proper noun. محمد proper noun. Ibrahim proper noun. See here, Musa is mabni, Nuh is mu'arrib name with tanween. Okay, Muhammadun is the proper noun with tanween. Ibrahim with single dhamma, but it is proper name. Ismul alam, because it is non-Arab name. Ibrahimu, non-Arab name. Muhammadun, proper Arab name. جو پراپر عرب نیمز ہوتے ہیں وہ دمتان کیری کرتے ہیں. سم نیمز ایسے ہوتے ہیں they does not carry تنوین but they carry only single حرکہ. چند نیمز ایسے بھی ہوتے ہیں, some names are they are always مبنی, they are stubborn, they are still, they won't change, they won't accept دمتان اور فتح دمہ کسرہ. اوکے, موسیٰ, عیسیٰ جیسے آتے ہیں نام, یحییٰ, ایسے نام ایسے ہی ہوتے ہیں جو سٹبرن ہوتے ہیں. وہ مرفوع حالت میں بھی موسیٰ ہوتا ہے, منصوب حالت میں بھی موسیٰ ہوتا ہے. مبنی کا مطلب یہ ہوتا ہے in all the three conditions they remains the same, they won't change their یہ کیا ہے حرکہ. Another proper name is tribes. The names of tribes, the names of race. Tribes are قبیلے اور قوم کا نام, یہ بھی پراپر نیم ہوتا ہے. جیسے سمود, ہم نے کل قرآن کی تفسیر میں پڑھا, قوم سمود, قوم عاد, قوم قریش, بنی اسرائیل, یہ سب پراپر نیمز ہوتے ہیں. سمودو ہے, سمودن نہیں آتا ہے, سمودو, سمودا. عاد والتنوين, قريش والتنوين, بني إسرائيل, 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 إسرائيل. منصوب اور مجرور میں سیم ہوتے ہیں. مرفوع میں ضمت ہے, جیسے ابراہیم in مرفوع condition, in منصوب and in مجرور it remains ابراہیم, ابراہیم. تو یہ بھی انشاءاللہ اعراب میں پڑھیں گے ہم انشاءاللہ. And name of the tribes کے بعد name of places, جیسے مصر, پاکستان, عرفات, مکہ. اوکے, مدینہ نہیں آتا ہے, مدینہ is the just a city. اوکے, مکہ is the proper name, مدینہ is not the proper name. یاد رکھیں اس بات کو. تو now proper names کا آپ کا آئیڈیا آیا. proper names کون سے ہوتے ہیں؟ name of person, name of place and name of city, name of tribes اور قوم کے نام ہوتے ہیں. تو ہر تنوین والا اسم نکرہ ہوتا ہے, ہر تنوین والا نیم. every تنوین noun is indefinite سوائے except کون سے ہی نیم؟ اسم علم. ہر تنوین والا اسم نکرہ ہوتا ہے ایکسپٹ اسم علم کے, ایکسپٹ اسم علم کے. all the names they carry tanween and they are indefinite. okay, تو اب اس کو دیکھیں گے ہم. نکرہ indefinite, معرفہ definite. جیسے رسول, ایک رسول, رسول a messenger, one messenger, any messenger, common noun. نوحن it is definite. دیکھیں دونوں بھی تنوین کیری کر رہے ہیں. سیدھا یہ حکمت کو جاننے کی, پہچاننے کی کوشش کرو.
دونوں بھی تنوین کیری کر رہے ہیں. ایک تنوین کیری یہاں پہ کر رہا ہے, دس از انڈیفینٹ. سیم تنوین کیری نوحن کر رہا ہے, بٹ اٹ از ڈیفینٹ. Is it not beautiful to understand all these things? Is it not beautiful? چلیے آپ لوگوں کو beautiful نہیں لگ رہا ہے, but for me it is very beautiful. See here, نبی کیوں, ایک نبی, a nabi, a prophet. Rasul is the messenger, Nabi is the prophet. نبیون کو ہم میسنجر کر کے ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے. رسول کو نبی کہہ سکتے ہیں, رسول کو نبی بھی کہہ سکتے ہیں, بٹ رسول رسول ہوتا ہے, نبی پروفٹ پروفٹ ہوتا ہے. There is a difference between رسول and نبی. Okay? Waladun. See here, tanween. Nuhun carries also, see 3 letters. Noon, waw, ha, 3 letters. یہاں بھی ہے, یہاں پہ 4 letters آتے ہیں, اس کو چھوڑتی ہوں, اس کو لیتی ہوں. Waladun. 1 letter, 2 letter, 3 letters. 3 letter would have. آپ ایگزامپل دیں گے یا آپ مجھ کو ریزننگ دیں گے آپ. بٹ سی ہیئر, ولدن از نکرہ, نوحن از معرفہ. دونوں تنوین کیا کیری کر رہے ہیں, بٹ ون نیم از definite معرفہ, another noun is indefinite. قوم, a nation, any nation, one nation. ایک قوم, کوئی قوم. قوم کیسے ہم ٹرانسلیٹ کرتے ہیں قوم کو, کوئی ایک قوم, ایک قوم. اوکے. تنوین, نوحن, see here, نوحن is definite. تو کیسے آپ کو پہچانا, جیسے محمد, محمد, رسول, ایک رسول. محمد ایک محمد نہیں ہوتا, it is a proper noun, but this is definite. نوحن is definite, carry کر رہا ہے تنوین, تو then also it is definite because okay. Muhammadun is a proper noun. Hamidun, Hamid is a proper noun. مطلب کیا ہے, انڈیفینٹ رسول ان کو ال لگ سکتا ہے, بٹ محمد کو ال نہیں لگ سکتا. تنوین ہونے کے باوجود اٹ از پراپر, اٹ از معرفہ. النوح نہیں ہو سکتا ہے, نوحن ہی ہوتا ہے یہ, بٹ اٹ از پراپر, ال نہیں لگتا. سی ون تنوین it accept al, but Muhammadan proper nouns, they do not accept al. Adun, ad, al adu nahi aata hai, adun hi aata, but it is proper. Waladun, it is indefinite, nakira. Al waladu, al آتا ہے, ایکسپٹ کرتا ہے, تو تنوین چلی جاتی ہے. Here, this عادن یا حامدن یا محمد نوحن, they does not accept al, al نہیں ہوتا. It is understood کہ they are definite. اور یہ آپ کو اتنا repeatedly times پڑھنا پڑتا ہے, سیکھنا پڑتا ہے. اوکے, تو نو پریکٹس کریں آپ. It is a time for practice. وجاء فرعون وما قلبه یا قبلہ قلبہ, کیسے پڑھا ہم نے, اور کئی سارے لوگ قبلہ کو قلب پڑھتے ہیں, قلب کو قبلہ پڑھ دیتے ہیں. اوکے. ومن قبلہ والمؤتفکات بالخاطئہ وجاء فرعون المؤتفکات الخاطئہ. تو اب یہ اس کو دیکھیں, فرعون جو ریڈنگ میں لکھا ہے, پریکٹس کریں آپ. واٹ از دس فرعون, اب مجھے بتائیں فرعون کیا ہے. اسم علم, اسم علم. اب یہاں پہ سنگل ضمہ ہے without any ال, سنگل ضمہ ہے بھی, مگر ال بھی نہیں ہے یہاں پہ. So this فرعون is علم.
اس میں علم پراپر ناؤن ہوتا ہے. See here, ال آئی ہے المؤتفقات. آتو کس کا سائن ہے؟ یہ لفظ کیا ہے؟ المؤتفقات. پہلے مجھے بولیے مذکر اور مؤنث. مؤنث. Why? How do you say it is مؤنث؟ Ending of آتو. Ending Okay. آپ تو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ الحمدللہ. آتو یہ سائن کو دیکھتے ہی آپ سمجھتے ہیں کہ it is the جمع مؤنث. ساؤنڈ پلورل اور مکسر پلورل. broken plural اور sound plural. It is sound feminine plural. Yes, very good, ماشاءاللہ. اب یہاں پہ دیکھیں ساؤنڈ پلورل ہے یہ تو یہ ال آیا ہے تو المؤتفقاتن ہے یا المؤتفقاتو. دیکھیے ال آنے سے تنوین چلی جاتی ہے. الخاطئتی الخاطئتی بی کی وجہ سے خاطئتی بن گیا. الحمدللہ. مجرور ہو جائے منصوب ہو جائے یا مرفوع ہو ال آنے کی وجہ سے یہ کیا ہوتی ہے؟ خاطئتن تھا ایکچولی اٹ از ال کی وجہ سے خاطئتی بن گیا. بی کی وجہ سے خاطئتی. اوکے سمجھ میں آ رہا ہے؟ ناؤ وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. السماء سہی. تو یہ کون سا نون ہے مجھے جلدی سے بتائیں. جلدی سے بتائیں. معرف باللام. معرف باللام. یہ دس لام یہ ال یہاں پہ لام شمسیہ ہے لام القمریہ. شمسیہ. اوکے واہیہ واہیتن. It is nakira. نکرہ ہے. نکرہ بے واٹ؟ نکرہ بھی تنوین. Nakira with tanween. اوکے بہت ہی سمپل ہے سمجھنے کا. اب یہاں پہ دیکھیں ریڈنگ میں جو ڈالا ہے سماوات طباقا. سماوات یہ کیا ہے پہلے مجھے بتائیں. what type of noun؟ سنگولر مثنی اور جمع. اس کے بعد مجھے بتائیے معرفہ اور نکرہ. Feminine jama and It is nakira. feminine sound plural and nakira. Nakira with tanween. اوکے اوکے مجھے بولنے کے بعد پھر کوئی ایک ایک لفظ سب بولتا ہے تو وہ اچھا نہیں لگتا ہے. طباقن یہ کیا ہے؟ Nakira. Masculine sound plural and it is nakira with tanween. Is this the sound plural? Sound جمع ہے سالم جمع سالم ہے طباقا. No, ma'am, broken plural hai. It is broken plural. Tabaqan. اوکے تو یہاں پہ قن جو آپ دیکھ رہے ہیں تنوین اس کو دیکھ کر بتائیں کہ کیا ہے. It is Nakira with tanween. اب تو نمبر 1 آپ کو یہ کہنا ہے جتنا آپ نے پڑھا ہے اس کے اوپر چلیں. جنس بتائیں پہلے. واٹ از دا جنس آف دس ورڈ؟ مذکر. مذکر اور فیمینائن. Feminine apa? Is this feminine? طباقا? No. Broken It is plural. masculine. broken plural. Broken What is the plural. number? اب نمبر کی طرف آتے ہیں تو جنس it is the جنس of this word this ism is مذکر اور masculine. What is the number? What is the number? Singular, مثنى اور plural. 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 اب پھر plural آتے ہیں تو there are two types of plural. جمع سالم جمع مکسر. تو سالم ہے یا مکسر ہے؟ Jama mukassar. جمع مکسر. Broken plural. ہاں اچھا broken plural ہے. masculine broken plural. سمجھ میں آیا؟ ناؤ میں نے پچھلی کلاس میں جمع مکسر کو ایک رول دیا تھا. دا جمع مکسر آف دا غیر عاقل they are treated as مؤنث. Singular feminine. Singular feminine. اوکے جی. تو اوکے تو اتنا تو آپ کو آیا.
Now یہ کریں آپ. ثمود عاد القاریہ المسلمون القاسطون یوم عسیر. یہ سب پریکٹس کے لیے آپ کے لیے ہوم ورک ہے. اوکے ہوم ورک ہیں آپ کے. اس کے بعد ضمائر کی طرف آتی ہوں میں. ضمائر آر آف 2 types. تو الحمدللہ تو یہ آپ کو یہ کرنا پڑتا ہے. میں انشاءاللہ اس کو اگلی کلاس میں لوں گی. تو یہاں میں ضمائر ایک کس میں کرا رہی ہوں, ایک ڈیٹیل میں کرا رہی ہوں. تو ناؤ یہ دس از ہوم ورک فار یو آل انشاءاللہ.